السلام علیکم ناظرین، اے آر ایچ نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی، ایم پی، صدر کل مجلس اتحاد المسلمین، بہار و بالخصوص سیمانچل علاقوں پر پسماندگی سے دوچار کرنے میں برسر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست بہار بالخصوص سیمانچل کے علاقوں کو پسماندگی سے دوچار کرنے میں اقتدار جماعتوں کا عمل دخل رہا ہے۔ مجلس ارکان اسمبلی کی کامیابی پر جناب اکبر الدین اویسی کی رہنمائی، بیرسٹر اسد الدین اویسی کی قیادت میں علاقوں کی ہر ممکنہ ترقی کے اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے رائے دہندوں سے اپیل کی ہے کہ ملک میں موجودہ حالات کے تنازع میں مجلس کے امیدواروں کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنا کر مجلس اتحاد المسلمین کو سیاسی طاقت دے۔ اس موقع پر اے آئی ایم آئی ایم کے جانوا ڈویژن کارپوریٹر خواجہ مبشر الدین حسینی پاشا اور دیگر ایم ایل اے اور کارپوریٹرز دیکھے جا سکتے ہیں۔ زندگی بے حال ہو جاتی ہے اور ان کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑتا ہے، فصلوں کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے، کسان پریشان ہو جاتا ہے۔ ہم آپ سے وعدہ کر رہے ہیں کہ ہمارے امیدوار کی کامیابی کے انشاءاللہ تعالی 6 سے 8 مہینے کے اندر یہ باڑھ کی اور یہ ندی کے پانی کو روکنے کے لیے تٹبندھ کا کام انشاءاللہ تعالی اندر نے بھی ساتھ شروع کروایا۔ سال سے یہاں پر کانگریس پارٹی کو ووٹ دیا، مگر 20 سال میں کانگریس پارٹی کے ذمہ داروں سے اور محترم جناب توصیف صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ 20 سال میں بہادر گنج کی جنتا کے لیے کوئی